کی طرف سے ایمان والوں کے لیے وہ ایک عظیم اور بڑا انعام ہے جی کہ جس جنت کی طلب اور جس جنت کی طرف سبقت لے جانے کا بارہ قرآن مجید فرقان حمید میں ذکر بیان فرمایا گیا. اچھا, ہم نماز پڑھیں, روزہ رکھیں, نیک اعمال کریں, حج کریں, زکوٰۃ ادا کریں, جو بھی نیک اعمال ہیں جی, بنیادی طور پر اللہ کے احکام ہیں. اللہ کے احکام کو بجا لانے کے لیے ہم اس پر عمل کرتے ہیں جی, اور اللہ نے اپنے احکامات پر بجا لانے والوں کے لیے جو انعام رکھا ہے وہ جنت کا مقام انعام رکھا ہے. یعنی اخروی طور پر جتنا بھی دین اسلام میں پیچھے احکام ہیں ان کو ملے گا کیا, ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جنت کا انعام ملے گا. یعنی دنیا آدمی کے لیے وہ ایک کھیتی کی طرح ہے, حدیث میں بھی اس کو مثال دی گئی ہے. سبحان اللہ, اب جو کچھ اس کے اندر بوئے گا وہ آخرت میں جا کے کاشت کرے گا. صحیح, اچھا ہے تو اچھا, اور اگر کسی نے اپنے لیے برا بویا ہے تو اس کی کاشتکاری بھی وہ برے طریقے سے ہی پائے گا. قرآن میں ہو سکتا ہے کہ کوئی بندہ جو ہے نا وہ چنے کا بیج ڈالے اور چاول جو ہے وہ اس کے اندر ہوگا. جی ہاں, جیسا بیج بوئیں گے ویسی ہی کھیتی نکلے گی. جی دنیا میں جیسا عمل ہوگا ویسی اس کی جزا. تو ارشاد قرآن مجید فرقان حمید میں جنت کا بارہا تذکرہ ہوا, بارہا جنت کے انعامات کا تذکرہ ہوا, اور دو شرطوں کے ساتھ ہے. ایمان لائے, نیک عمل کیے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجری من تحتها الانہار. یعنی جان اور نیک عمل کریں, ایمان لائے. ایمان تو پہلی شرط ہے, پہلی شرط. ایمان کے بغیر تو جنت ہے ہی مومنین کے لیے, ایمان والوں کے لیے. جو ایمان والا نہیں ہے جنت میں وہ کسی طرح بھی نہیں جا سکتا. جنت میں جانے کا پہلی شرط بالآخر جو مومن جو عذاب بھی سہیں گے جی, بالآخر سزا پانے کے بعد ایک وہ وقت ایسا آئے گا کہ ان کو جہنم سے نکال لیا جائے گا اور بالآخر ان کو بھی جنت میں ڈال دیا جائے گا. اس سے کوئی معذرت یہ ہے کہ مسلمان مرنا شرط. جی ہاں, کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر ارشاد فرمایا وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. جس نے عمل کیے مردوں میں سے یا عورتوں میں سے اور ہو وہ مومن, اس حال میں کہ وہ مومن گئے. قرآن مجید میں دیگر مقام ہے وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُسْلِمُونَ, تم ہرگز نہ مرنا مگر مسلمان. یعنی موت ایمان کے ساتھ اسلام کے ساتھ ہی آنی چاہیے, یہ تو پہلی شرط ہے. یعنی وہ مسلمان جو اپنے برے اعمال کی وجہ سے اگر جہنم کی سزا پانے کے لیے گیا, جو جائیں گے, کیونکہ جہنم میں بھی تو بات جائیں گے جن کے بارے میں واضح طور پر احادیث مبارکہ کے اندر بھی اس طرح کے بیان جو گئے وہ موجود گئے, لیکن ایمان ہے تو بالآخر وہ یہاں سے نکلیں گے, ان کو نکالا جائے گا, وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوں گے. یہاں ایک بات یہ بھی, کسی کو اگر شبہ آ جائے یا ذہن بن جائے کہ ٹھیک ہے بالآخر تو جنت میں ہی جانا ہے, لیکن جہنم کوئی ایک عام جگہ نہیں ہے. وہ جب اس کا سلسلہ اور بیان ہوگا تو پھر اس میں بھی ذکر کریں گے کہ جہنم کتنی سخت جگہ ہے, ہمیں ہر وقت اس سے پناہ مانگنی چاہیے. نبی کریم علیہ السلام جہنم سے پناہ مانگ کر آپ کے آنسو تھمتے نہیں تھے, یہاں تک کہ گال مبارک پر نشان آ جاتے تھے, اتنا آپ جہنم سے پناہ مانگا کرتے. تو لیکن مسلمان کے لیے بالآخر جنت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو انعام رکھا ہے وہ ارشاد فرمایا کہ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. ان کو اللہ جنت میں داخل فرمائے گا, وہ جنت میں داخل ہوں گے, ان میں کوئی کمی نہیں کی جائے گی کسی چیز کے اندر, ان کو کوئی نقصان مطلب کمی نہیں کی جائے گی. جو انعام ان کے لیے ہیں وہ اللہ ان کو عطا فرمائے گا. اہل جنت کے اندر جنت تو اتنی خوبصورت ہیں جس کے میں آپ نے بھی حدیث کا خلاصہ بیان کیا, نہ کسی کان نے سنی اس کی نعمتوں کو, سمجھانے کے لیے کئی چیزیں بیان فرما دی. جنت میں چار نہریں ہوں گی, جنت میں پانی کی بھی نہر ہوگی, دودھ کی بھی ہوگی, شہد کی بھی ہوگی, شراب طہور کی بھی نہر ہوگی, اور وہ ایسی یعنی لذیذ جنت کے کھانے اتنے لذت والے ہوں گے کہ دنیا کے اندر اگر آدمی کو ابھی ہم جیسے افطار پہ بیٹھتے ہیں تو ابتدا میں جو چیزیں کھاتے ہیں تو وہ ہر چیز لذیذ ہے, پیٹ بھر جاتا ہے, تو شربت بھی لذیذ ہے, پانی بھی لذیذ ہے, جو بھی مشروبات ہیں وہ لذیذ ہی لذیذ ہیں. لیکن وہی ہمارا پسندیدہ لذت, اچھا دنیا میں ہم نے کسی چیز سے پیٹ بھر لیا, ہم نے بالفرض بریانی کھا لی یا کچھ ایسی اچھی چیز ہم نے اپنی غذا کے لیے پوری کر لی, اب اس سے بڑھ کر ہمیں جو غذا پسند ہے اس کے بعد اگر وہ ہمارے پاس کوئی لے کے آ جائے تو اس کی اہمیت ہمارے نزدیک کچھ نہیں ہوگی. یعنی جو ہمیں اہمیت تو دیکھیں ہوگی, وہ کھایا نہیں جائے گا, للچائے گا, دل للچائے گا کہ میں پہلے دال روٹی نہیں کھاتا تو آج ابھی یہ مل جاتا.
وہ ٹھیک ہے لیکن وہ کھا نہیں پائے گا اس کو, کچھ ایسا نہیں ہوگا. اچھا پھر لذیذ کھانا بھی ہم کھاتے ہیں تو پہلا لقمہ کھایا اس کی لذت کچھ اور, دوسرا کھایا تھوڑا سا کھا لیا, چلے ایک پلیٹ کھا لی, ٹھیک ہے اب آگے کراس کرنا ہے پلیٹ سے تو اب اس کی لذت میں بھی کمی آتی رہے گی. لیکن قربان جائیں اللہ کریم کی نعمتوں پر کہ جنت کی جو نعمت ہوگی, آدمی جو بھی لقمہ کھائے گا اس کے بعد والے لقمے میں اس سے 70 گنا زیادہ اللہ لذت پیدا فرمائے گا. یعنی جو لقمہ کھاتا جائے گا, اور پھر ایسا نہیں ہے پھر جو طلب کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کے لیے انعام ہیں, اور انعام کیسے انعام ہے یہ کہ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا, جو ایمان لائے جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے پھر اس پہ استقامت اختیار کی, تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون, فرشتے ان پر نازل ہوتے ہیں ان کو خوشخبریاں دیتے ہیں تمہارے لیے جنت کا انعام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے تیار کیا ہے, نحن اولیاکم فی الحیات الدنیا, تم اللہ کے فرما بردار ہو, ہم دنیا میں بھی تمہارے دوست ہیں اور آخرت میں بھی تمہارے دوست ہیں, ولکم فیھا ما تشتہی انفسکم ولکم فیھا ما تدعون, جو تم چاہو گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے ساتھ وعدے کیے ہیں وہ بھی ملیں گے, اور جو تم چاہو گے وہ بھی اللہ تمہیں عطا کرے گا, طلب ہوگی وہ چیز فوراً اس کے پاس آ جائے گی, ایسی طلب آنا. پھر فرمایا نزول جس کا دل چاہے گا فوراً حاضر ہو جائے گی. اور کیا کیوں یہ کیوں ایسا ہے, اتنا بڑا انعام کیوں ہے, نزول من غفور الرحیم, کہ یہ مہمان نوازی غفور الرحیم فرما رہا ہے, یہ انعام چونکہ اس نے تیار کیا جیسا ہو مہمان نوازی اس کے اعتبار سے, جی ہاں تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے ساتھ جو ہے وہ ان پر ایسے انعامات فرمائے گا ان کے لیے جن کے انعامات تیار کیے ہیں, تو یہ اللہ کی طرف سے چکے ہیں, تو اس لیے جب آدمی کے دل میں طلب ہوگی, یہاں تک کہ جنتی دوسرے جنتی کو جب دیکھے گا ملاقات کرتے ہوئے تو کہے گا اس کا لباس خوبصورت اتنا حسین لباس ہے, تو وہ فوراً ایک طلب کرے گا, تو کہا جائے گا کہ اب بھی اس کی طلب کا آنا ہی ہوگا کہ اس کا لباس اس کے لباس میں تبدیل ہو جائے گا, جیسا ہو جائے گا اس کا لباس. دنیا کے اندر ہم کوئی چیز دیکھتے ہیں, امام غزالی علیہ رحمہ نے بہت پیاری بات کی, فرمایا دنیا میں اگر کوئی عالی شان مکان بناتا ہے تو آدمی اس کی جستجو میں لگتا ہے کہ اس نے آخر کیسے ترقی کر کے یہ مکان بنا لیا, کیسے ہم اگر عام بھی دیکھتے ہیں اگر کسی کو دیکھتے ہیں مکان اچھا ہے گاڑی اچھی ہے یہ اچھی ہے مجھے بھی ویسا بنانا ہے, جستجو ہو جاتی ہے, جستجو ہو جاتی ہے. اب وہ بعض طریقے یعنی آدمی حلال طریقے حلال ذرائع اختیار کرتے ہوئے وہاں تک پہنچتا ہے بہت اچھی بات ہے, اس کو دنیا کی بھی یہ چیز مل جائے گی, لیکن اگر وہ خواہشات کو پوری کرنے کے لیے حرام کرتا ہے تو پھر تو یہ دنیا میں کوئی اس کے لیے سہولت بن جائے گی, آخرت میں اس کا جواب دینا بہت مشکل ہو جائے گا. تو امام غزالی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ دنیا کے اندر اس کی طلب میں آدمی کتنی کوششیں کر دیتا ہے پھر بھی جا کر اس کی مطلوب مقصود اسی طرح اس کو مل جائے جو امیر کبیر آدمی کی ہو, یہ ضروری نہیں. لیکن فرمایا جنت میں اللہ نے کتنا بڑا یہ انعام رکھا ہے, اس کی دل میں طلب آنی ہے اللہ اس کو ویسے عطا فرما دے گا. طلب آئے گی ادنا جنتی, مفتی صاحب میں نے پڑھا حدیث مبارک کی روشنی میں کہ سب سے ادنا جنتی کہ سب سے کم تر جو جنتی ہوگا اس کے دل میں یہ خیالات ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ سے زیادہ کسی کو دیا ہی نہیں, کسی کو دیا ہی نہیں, کسی کو دیا ہی نہیں, تو وہ تو اعلیٰ نعمتیں ہیں جنت کے. جو حدیث میں فرمایا 100 درجے ہوں گے, سبحان اللہ 100 درجے ہوں گے, ہر درجے کے درمیان زمین آسمان جتنا فاصلہ مسافت ہوگی. پھر فرمایا اگر یہ ایسا نہیں ہے کہ جنت کی اتنی منزلیں بنی ہیں یا درجات بنے اس لیے بنے کہ یہ بھر چکا ہے یہ بھر چکا ہے یہ بھر چکا ہے, اس لیے نہیں ہے. اچھا مختلف مراتب کے اعتبار سے درجات عطا کیے جائیں گے, لیکن جنت کے جو 100 درجے ہیں ارشاد فرمایا اگر ساری مخلوق اہل جنت ایک درجے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ رکھے تو سب میں کفایت, ایک درجے میں کفایت کر دے پوری دنیا پوری مخلوق جو اہل جنت گئے سب کو ایک درجے میں لے آئے تو سب کے لیے کفایت کرے, یعنی ایک درجہ اتنا بڑا ہے, اور ایک درجے سے بعد دوسرے درجے کا فاصلہ وہ زمین اور آسمان کی جو اس چوڑائی اور بلندی سے زیادہ, پھر یہ 100 درجے ہیں اور اتنی عظیم و شان جس کے ایک ایک درخت کی سایہ اتنا ہو کہ گھوڑا جو گیا وہ 70-70 سال دوڑتا رکھے, یہاں تک کہ 500-500 سال کی حدیثوں میں ارشاد فرمایا کہ وہ دوڑے تو اس کا سایہ ختم نہ ہو, اتنے بڑے اللہ تعالیٰ ان کو انعامات. لیکن اللہ کی رحمت میں کیسی ہوگی مسلمانوں پر مفتی صاحب کہ اتنی جنت وسیع ہے, ایک درجے سے دوسرے درجے کا فاصلہ, پھر ایک درجے کی کیسی کشادگی ہے وہ بھی آپ نے ارشاد فرمائی, لیکن یہ بھی سنا ہے کہ جب جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے تو آپس میں کندھے جو ہے وہ شل ہو رہے ہوں گے, دروازے اعلیٰ کے بہت بڑے ہیں پھر بھی ان کا جو ہے وہ جب آخر کا عالم ہوگا
وہ کیا ہے وہ بھی شاید فرمانا. جی ہاں یہ بھی ایک چیز ہے. اصل میں وہ جنت کے اشتیاق میں گئے, جنت کے اشتیاق میں جب اہل جنت کو کہا جائے گا کہ جنت میں جاؤ, جنت کی طرف جاؤ, تو وہاں پہ بھی ایک کیفیت ایسی ہوگی, کیونکہ جنت میں ہر اس طرح کے جو لمحات آئیں گے نا, یہ غم نہیں ہے جنت میں. یعنی ایسا نہیں کہ آدمی یہ سوچے کہ مجھے یہ نہیں ملا, غم نہیں اس کے لیے. یعنی جنت ہے, جنت خوشی کی جگہ ہے, اس میں غم ہونے کی کوئی جگہ نہیں ہے. لیکن جب اہل جنت کو جنت کے لیے کہا جائے گا تو اس سے بڑھ کے اور کتنا انعام آپ دنیا کے اندر بھی, اگر اگر آدمی کہیں ایئرپورٹ پہ بھی پھنسا ہو نا کہیں نکلنے کے لیے, اور بالفرض ان کے فوراً نام الاؤنس ہو جائے کہ ٹھیک ہے بھائی یہ چلے جائیں, یہ تو چلو یہ تو میں نے ایسی مثال دی, لیکن کوئی ایسی جگہ جہاں پھنسے ہوں گے, یعنی پتہ ہی نہیں کہ کچھ کیا ملے گا, کیا ہوگا اس کے بعد. لیکن اگر وہاں کسی کے لوں گے آپ کے لیے یہ سہولت ہے فلاں جگہ جو ہے وہ چلے جاؤ, تو بندے کے لیے کتنی خوشی داخل ہو. لیکن جب اہل جنت کو یہ اعلان کیا جائے گا کہ جاؤ جنت کے دروازے تمہارے لیے کھلے ہوئے ہیں, جاؤ اس کے اندر چلے جاؤ, تو اس وقت ان کا اشتیاق کا عالم ایسا ہوگا کہ ایک دوسرے کے ساتھ چپک چپک کر جو ہے وہ جنت کی طرف دوڑے. کیا بات ہے, کیا بات ہے. مدنی چرن کے ناظرین, دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں جنت کے مکینوں میں شامل فرمائے اور جنت میں ہمیں داخلہ عطا فرمائے. جنت بہت عظیم نعمت ہے اور اللہ رب العزت کی رضا سے ہی حاصل ہو سکتی ہے. جنت کیسی ہوگی مدنی چینل کے ناظرین, کبھی سوچا آپ نے کہ جنت آخر ہوگی کیسی؟ تذکرہ تو ہم نے بہت سنا, ہم نے باتیں بھی بہت کی, بچپن سے اب تک سنتے چلے آ رہے ہیں, لیکن کبھی خود بذات خود ہم نے غور کیا کہ اللہ نے اس نعمت کو کیسا بنایا ہوا ہے. ہم نے پوری دنیا کا اگر وزٹ کیا ہے, بہت ہی حسین مناظر ہوتے ہیں, اور بعض علاقے تو ایسے ہوتے ہیں کہ بڑے پرکشش اور وہاں پر سیر و تفریح کا مزاج ہوا کرتا ہے. لوگ دوسرے ممالک سے گھومنے کے لیے آتے ہیں. پاکستان کی بات کی جائے تو جو اوپر کے علاقے ہیں, مری ہیں, کاغان ہے, خاران ہے, اور اسی طرح جو اچھے علاقے ہیں ان کی اگر بات کی جائے, وہاں جا کر پتہ چلتا ہے کہ اللہ نے کیسا حسین ملک کو بنایا ہے, کیسی خوبصورتی ہے. لیکن میرا رب وہ ہے کہ جس نے فرمایا کہ جنت تو وہ ہے کہ جس کو نہ تو کسی آنکھ نے دیکھا ہے, نہ کسی کانوں نے سنا ہے, اور نہ ہی کسی کے دل پر اس کا خطرہ گزرا ہے. تو یہ تو ہمارے سامنے آ گیا نا. دنیا کے جو مناظر ہیں, جو خوبصورت پھول ہیں, جو حسین مناظر ہیں, بڑا لگژری ڈپارٹمنٹ ہے, بڑی رہنے کی رہائش بڑی اچھی ہے, ہر قسم کی سہولت موجود ہے, وہ تو ہماری آنکھوں نے دیکھ بھی لی. دل پر خطرہ کیا گزرا, ہمارے دل نے اس کو محسوس بھی کر لیا, آنکھوں نے دیکھ لیا, ہاتھوں نے چھو لیا, تو پتہ چلا کہ جنت اس جیسی نہیں ہو سکتی, اس سے بہت گنا اچھی ہوگی. جب جنت اس سے بہت گنا اچھی ہوگی, ہمیں اپنے رہائش کے گھر سے بہت محبت ہے, کیوں کہ وہ صاف ستھرا ہے. ہمیں سیر و تفریح کے مقامات سے بڑی محبت ہے, کیوں, وہاں جا کر دل خوش ہوتا ہے, دل لگ جاتا ہے, بوریت ختم ہو جاتی ہے. تو اندازہ کیجئے کہ اللہ نے جو جنت بنائی ہے وہ کیسی ہوگی. یقیناً وہ اس سے بہت گنا اچھی ہوگی. دعا ہے رب کائنات ہمیں جنت میں داخلہ عطا فرمائے, اور جنتیوں والے اعمال کرنے کی ہمیں اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے. مدنی چینل کے ناظرین کی کچھ کالز کو بھی ہم نے شامل کرنا ہے, اور انشاءاللہ عزوجل اس کے بعد ہم اپنے موضوع کو دوبارہ کنٹینیو کریں گے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام غلام محی الدین رضا قادری عطاری ہے, میں لودرا سے عرض کر رہا ہوں. ماشاء اللہ رمضان بخشش کا سامان بہت ہی پیارا سلسلہ ہے. مینات خان اسلام بھائی سے مدین التجا ہے کہ مجھے یہ کلام سنا دیں. لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ ایدن. نیکسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد عبد الباری کھین کے سر حبرہ ٹکیا پارا سے, مجھے یہ کلام سنا دے. سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے. کیا بات ہے, آپ کی آخری والی بات ہی سمجھ میں آئی ہے کہ یہ کلام سنا دیں, اور اس سے پہلے کیا کہا وہ تو سمجھ میں نہیں آیا. بہرحال اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. مزید. محمد شہزاد عطاریت کر رہا ہوں. رمضان بخشش کا سامان ماشاء اللہ. مفتی صاحب کی بارگاہ میں عرض ہے کہ مفتی صاحب, اگر کوئی بھائی یا بہن فوت ہو جائے, اولاد نہ ہو, تو سرپرستوں پر ان کا حق ہے, یا اللہ کی راہ میں اس کا سونا یا وہ جو
چیز پلاٹ یا روپے چھوڑ کر جائے وہ دے دینا چاہیے؟ وصیت کر کے جائے تب بھی اس پر کیا حکم ہوگا، اور وصیت نہ کر کے جائے تب بھی اس پر کیا حکم ہوگا؟ جی انشاءاللہ ضرور اس کا جواب لیں گے مفتی صاحب سے. نیکسٹ. میں عرفان اتاری ہند کے شہر حاجری نگر سے عرض کر رہا ہوں. ماشاءاللہ آپ کا سلسلہ رمضان بخشش کا سامان بہت ہی مدینہ مدینہ ہے. اللہ تعالیٰ اس سلسلے کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول فرمائے اور مدنی چینل کے عملے کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے. نعت خواں اسلامی بھائی سے میری عرض ہے کہ ایک کلام سنا دے. عاشق مصطفیٰ بنا یا رب. کیا بات ہے عرفان بھائی آپ کی. جی مزید. ہند کے شہر کانپور سے شاہد اتاری عرض کر رہا ہوں. ماشاء اللہ رمضان بخشش کا سامان کتنا پیارا پیارا سلسلہ ماشاء اللہ. عمران بھائی ناقص مشورہ ہے نکڑے شورا عارف باپو کو بھی جو ہے اسٹیٹ پہ کوشش کر کے بلائیے، ان کی بھی جو ہے کچھ مدنی پھول دلوائیے، اور نعت خواں اسلامی بھائیوں سے مدنی التجا یہ کلام سنا دے. یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کلام تو آپ کو سنائیں گے، لیکن جو آپ نے فرمائش کی ہے وہ ہمیں پوسیبل نظر یوں نہیں آتی کہ رکن شورا عارف باپو جو ہیں وہ پاکستان میں ہوتے نہیں ہیں، پاکستان سے باہر ہیں. کوشش کریں گے، مجلس سے مشورہ کرتے ہیں، اگر ہو سکا تو انشاءاللہ ضرور صورت بنائیں گے. کچھ میسیجز کو بھی ہم اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مدنی التجا ہے کہ یہ منقبت سنا دیں. اتر سنت بانٹتا ہے اے میرے اتار تو. بنت سید نور محمد اتاری باب المدینہ کراچی سے. السلام علیکم. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سے مدنی التجا ہے کہ پلیز اپنے سلسلے میں نعت خواں آصف اتاری کو ضرور بلائیں، یہ کلام بھی سنا دیں. اب تو بس ایک ہی دھن ہے کہ مدینہ دیکھوں. تو انشاءاللہ آصف بھائی ہمارے سلسلے میں اتوار والے دن کرم فرمائیں گے. اتوار کو انشاءاللہ عزوجل آصف بھائی تشریف لائیں گے اور ان سے فرمائشیں بھی کریں گے اور کلام وغیرہ بھی ہم سنیں گے. جی مزید ایس ایم ایس یہ ہے کہ اسد بھائی کب آئیں گے عمران بھائی، اور یہ نعت بھی سنا دیں کہ روزے پہ بلا لیجئے. اچھا جی سناتے ہیں بالکل. پیر کو عدنان بھائی کن کا جدول بنایا آپ نے نعت خواں میں سے؟ اتوار کو تو امام صاحب تھے. جی اور پیر کو؟ پیر کو بلا لیں مائک مائک میں بولیں نا آپ. پیر کو انشاءاللہ پھر امام صاحب آ جائیں. ہاں اتوار کو آصف بھائی انشاءاللہ آئیں گے اور پیر کو ہمارے امام صاحب جو ہیں قبلہ و تشریف لائیں گے. احمد رضا اتاری ہیں، یہ کہتے ہیں کہ مدینہ الاولیاء سے بات کر رہا ہوں، نعت خواں اسلامی بھائی سے کلام سنوا دیں اے حسنین کے نانا. جی اچھا جی اور بھی میسیجز بہت زیادہ ہیں، ہم نے کچھ اپنے سلسلے میں شامل کیے ہیں. جی عدنان بھائی کچھ کلاموں کی فرمائش کو پورا کر لیں تو انشاءاللہ پھر دوبارہ ہم اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ علیہ وسلم. حب دنیا سے تو بچا یا رب، عاشق مصطفیٰ بنا God.
درگاہ یا رب لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو غم مت لہے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو غم مت لہے انوار بنائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنے اپنے کشتیاں اپنے کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنے اپنے کشتیاں اپنے کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح ہوئے ہیں اور کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں اب تو سرکار بھی میزان پہ آئے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لے انوار بنائے ہوئے ہیں اب تو بس ایک ہی دھن ہے اب تو بس اب تو بس
ایک میسج یہ بھی آیا ہے کہ عارف بھائی کو کہیں کہ جو انہوں نے پہلی مرتبہ کلام پڑھا تھا سلسلے میں آ کر اس کے کچھ اشعار سنا دیں, اور مزید بھی فرمائشیں ہیں. عارف بھائی کچھ کلام, آپ چلے گئے تھے, اب آپ کو یہ تو نہیں پتا کون کون سی فرمائشیں ہیں, کوئی بھی جو آپ کو اچھا لگتا ہو آپ سنا دیں. مدینے جانے والو جاؤ جاؤ فی امان اللہ, مدینے جانے والو جاؤ جاؤ فی امان اللہ, کبھی تو لگ جائے گا بستر مدینے میں, کبھی تو نبھی لگ جائے گا بستر مدینے تو بس ایک ہی دن ہے کہ مدینہ دیکھو, میرا دل تڑپ رہا ہے, میرا جل رہا ہے سینہ کہ دبا وہی ملے گی مجھے, لے چلو مدینہ نہیں مانو ذرا تو کیا ہے, میں غریب ہوں یہی نا میرے عشق مجھ کو لے چل, تو ہی جانب مدینہ بلا چلن کے ناظرین. الحمدللہ آپ کی کچھ فرمائشوں کو بھی پورا کیا. مفتی شفیق صاحب کی طرف دوبارہ چلتے ہیں. حضور یہ ارشاد فرمائیں کہ کچھ ایسے اعمال بتائیں کہ جن اعمال کی بنا پر ہم جنت کے باغ جنت کے مکینوں میں شامل ہو سکتے ہیں, کچھ ایسی صفات کچھ ایسے اعمال. قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ سارعوا الی مغفرۃ من ربکم و جنت عرضھا کعرض السماء والارض, اللہ کی طرف سے مغفرت اور جنت کی طرف کوشش کرو, بھاگو دوڑو. سبحان اللہ, سبحان. اور وہ جنت جس کی چڑائی آسمان اور زمین کی مثل ہے. یہ جو ارشاد فرمایا کہ کوشش کرو, یعنی جنت تو اللہ کا فضل اور انعام ہے. مجھے ایک حکایت جو کہ روایت میں نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ جنت میں جانے سے پہلے یہ ایک واقعہ بھی نو واضح ہوگا, تو قیامت کا منظر بیان کرتے ہوئے ایک شخص کا بیان کیا کہ پہلی امتوں میں ایک آدمی جس کی 500 سال کی عبادت ہوگی, 500 سال کی عبادت کرنے کے باوجود بھی جب وہ میزان میں آئے گا اس کے عملوں کو دیکھا جائے گا, تو اب اس کے بعد ان کو کہا جائے گا کہ
تم جنت میں داخل ہو جاؤ میری رحمت سے، اللہ فرمائے گا سبحان، تو وہ کہے گا کہ یا اللہ میں نے تو 500 سال عبادت میں گزارے، تو میں جنت میں جا رہا ہوں تو یہ میرے عبادت کی ہے، یہ اس کے سبب میں جنت میں جا رہا ہوں، اللہ فرمائے گا نہیں میری رحمت سے اللہ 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 اللہ۔ وہ پھر کہے گا میں نے 500 سال عبادت کی، حضور فرماتے ہیں پھر اس کو کہا جائے گا دوبارہ میزان میں آ جاؤ، وہ دوبارہ آ جائے گا۔ کیا بات، فرشتوں سے کہا جائے گا کہ اس کو اللہ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں اس کی عبادت کا ان نعمتوں میں مقابلہ کرو، تو کہا جائے گا کہ 500 سال کی عبادت ایک طرف اور جو اللہ نے آنکھ کی نعمت عطا کی ہے یہ ان کے برابر آ جائے گی۔ اب اللہ اس سے یہ کہے گا، ارشاد فرمائے گا کہ یہ تو تم نے عبادت کی ہے 500 سال، وہ تو میری ایک آنکھ کی نعمت کے مقابلے میں چلے گی، اللہ اللہ۔ اب بتاؤ کہ اب تمہارے پاس کیا عمل ہے جو تم جنت میں جاؤ گے؟ اللہ تو اللہ کہا گیا کہ اس کو جہنم میں ڈال دو اللہ۔ اب وہ شخص بڑا شرمندہ اس وقت اور اللہ کی بارگاہ میں گریہ زاری کرے گا، یا اللہ اپنی رحمت سے ہی مجھے جنت میں بھیج دے، تو فرمایا اس کو اب جنت میں بھیج دو میری رحمت سے۔ تو بتانے کی عرض ہے کہ نیک عمل اپنی جگہ ہے، یہ تو ہم نے کرنے ہی کرنے ہیں، کیونکہ ہمیں شریعت مطہرہ رسول اللہ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود اس کا ہمیں حکم ارشاد فرمایا، لیکن اس کے باوجود ہم کیا کریں گے؟ اللہ کی رحمت سے امیدیں لگائیں کہ اللہ اپنی رحمت سے، کیونکہ عمل کرنا عمل کا قبول ہو جانا اور یہ ساری چیزیں۔ اچھا، جو میں نے آیت پڑھی کہ جنت کی طرف بھاگو دوڑو کوشش کرو، تو علماء لکھتے ہیں اس کے تحت تفاصیل میں بیان کیا، قرآن پڑھو، اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرو، نماز، روزہ، جو فرائض ہیں وہ تو پورے کرنے، اس کے ساتھ ساتھ قرآن کی تلاوت کرنا، کیونکہ قاری قرآن حامل قرآن کے بارے میں حدیث میں ارشاد فرمایا گیا کہ اس کو کہا جائے گا اقرا ورتقی، قرآن پڑھ اور جنت میں چڑھتا جا، سبحان اللہ، قرآن پڑھتا جا جنت کے زینے چڑھتا جا، جہاں تیری آخری آیت ختم ہوگی جنت میں وہی تیرا مقام ہوگا، سبحان اللہ۔ تو قرآن کی تلاوت کرنا جنت میں لے جانے کا سبب، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاه فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم وما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون۔ یہ صفات بیان کرنے کے بعد نماز پڑھنے والے، نماز میں اللہ سے ڈرنے والے، زکاتوں کو ادا کرنے والے، اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرنے والے، شرمگاہ کی حفاظت کرنے والے، امانتوں کی حفاظت کرنے والے، اللہ فرماتا ہے اولائک ہم الوارثون، یہ وارث ہیں، کس چیز کے وارث ہیں؟ اللہ دینا یارثون الفردوس، جنت الفردوس کے یہ وارث ہیں، ان کو اللہ جنت الفردوس عطا فرمائے گا۔ بھائی یہ ارشاد فرمائیے گا، آپ نے جیسے رحمت کی بات کی ہے، بعض لوگوں کا یہ انداز ہوتا ہے کہ وہ رحمت والی احادیث کو لے کر، آپ بات کو کنٹینیو کریں، میں آتا ہوں انشاءاللہ۔ تو یہ ارشاد فرمایا کہ اللہ یا رسول الفردوس، یہ جنت الفردوس کے وارث ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ورثہ قرار دیا گیا۔ اچھا، وارث کیا ہوتے ہیں؟ وارث جو ہوتے ہیں، دنیا کے اندر کوئی شخص انتقال کرتا ہے تو اب اس کی جملہ ملکیت کے وہ مالک بن جاتے ہیں جو اس کے ورثہ ہوتے ہیں، چاہے اس کے بیٹوں میں سے کوئی ہوں، چاہے جو بھی شریعت نے اس کے بیان کیے ہیں وہ اس کے وارث ہو گئے۔ یہ وارث اس اعتبار سے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے یہ انعام دیا ہے، اور جو وارث ہوتا ہے اسی کو وہ ملتا ہے، جن میں یہ صفات ہوں گی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا۔ کیا بات ہے! اب یہ جو بات آپ ارشاد فرما رہے تھے، بیچ میں سوال پوچھ رہا تھا کہ بعض لوگ، جیسے آپ نے رحمت کی بات ذکر کی نا، تو بعض لوگ اب رحمت والی احادیث کو، ان کو ذکر کر کے عمل کی طرف راغب بہت کم ہوتے ہیں۔ میں ایسے ایک شخص سے بھی ملا، تو اس سے جب بات کی گئی عمل کی، تو عمل تو اس نے جو بھی بات کری وہ ایک الگ ہے، لیکن اس نے کہا کہ ہم تو جہنم میں جا ہی نہیں سکتے، اللہ کی رحمت اتنی بڑی ہے اور وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بہت زیادہ ہے، وہ کیسے ہمیں جنت میں ڈال دے گا۔ اس طرح کی روایات بھی ہیں، احادیث بھی ہیں۔ اب اس طرح کی روایات کو پیش نظر رکھتے ہوئے کیا عمل سے غفلت برتنی چاہیے؟ دیکھیں، میں نے جو حدیث بیان کی اس میں 500 سال عبادت کرنے کے بعد کا یہ ذکر فرمایا، سبحان اللہ۔ اس آدمی نے 500 سال عبادت کر کے پھر وہ اللہ سے یہ کہہ رہا ہے کہ میں جنت میں جاؤں گا، تو میں 500 سال کی عبادت کی ہے، اس سبب سے میں جنت میں جا رہا ہوں۔ اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ 500 سال عبادت کرنے کے بعد بھی تم جنت کے حقدار بن رہے ہو تو میری رحمت سے بن رہے ہو، یعنی وہ تمہاری عبادتیں تو تمہاری جو اللہ نے نعمتیں عطا فرمائی اس کے مقابلے میں چلے گی۔ بہرحال یہ بہت بڑے بے باک ہوتے ہیں اس طرح کے لوگ، یعنی اللہ کی رحمت
رحمت. کیا صحابہ کرام کو اللہ کی رحمت پر کوئی شک تھا معاذ اللہ؟ کوئی اس طرح کا؟ ہمارے خود نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم نے صحابہ کرام کو بارہا جنتی فرمایا. جو آپ کے زبان برحق سے نکلا بالکل حق اور سچ اور ویسے ہی نکلا وہ قطعی جنتی ہے جس کا حضور فرما دے. اہل بدر کے لیے بشارت دی جنت کی, ہجرت کرنے والوں کے لیے جنت کی بشارت, اشرہ مبشرہ جنت کی بشارت, خلفاء راشدین جنت کی بشارت, حضرت عثمان غنی بارہا جنت کی بشارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے. یہ وہ ہیں جن کو اتنی بار جنتی کہا جائے اس کے باوجود بھی ان کا خوف خشیت اور یہ عالم. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں قیامت کے دن اگر یہ اعلان ہو جائے کہ صرف ایک شخص جہنم میں جائے گا باقی جنتی ہو گئے تو مجھے ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ میں نہ ہوگا. اللہ اکبر. یعنی خود ایسی ایسی تمنا کرتے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ کاش کہ میری ماں نے مجھے جنا نہ ہوتا, کوئی دعا کرتا ہے کہ کاش میں مٹی ہوتا, کوئی دعا کرتا ہے کہ کاش میں درخت کا کوئی پتا ہوتا. تو یہ سارے جنت کی بشارت ہونے کے باوجود ایسی ایسی تمنا ہیں, تو ہمارا حال ان سے زیادہ اچھا تو نہیں ہے عمل میں. تو ہمارے لیے تو جنت کی بشارت بھی نہیں ہے, پیچھے ہم تو برابری بھی نہیں, ہم تو بہت ہی پیچھے انکس کی طرف گئے, بالکل ناقص ترین. یعنی ہمارے اعمال اور صحابہ کرام علیہ مردوان یعنی وہ ہستیاں ہیں کہ جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا کہ ایک مٹھی جو صدقہ کرنے والا اور غیر صحابی سونے کا پہاڑ صدقہ کرے وہ اس کے ثواب کے مثل نہیں ہو سکتا. ہم جو سونے کا پہاڑ کتنا, کوئی سوچا ہی نہیں ہوگا کسی نے کہ اتنا کوئی اللہ کی راہ میں صدقہ کرے. یعنی صدقہ کرے بھی کوئی بڑی سے بڑی بھی نیکی کرے تو, لیکن صحابہ کی وہ برابری نہیں ہو سکتا. جب ایک غیر صحابی صحابی کے برابر نہیں ہوگا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے برابر کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بات عرض کرنے کا مقصد کہ صحابہ کرام اس کے باوجود بھی خوف خشیت کے اس عالم میں رہتے, اور ایک ہماری کیفیت, اور پھر بعض ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ جو دوسروں کو بھی اسی امید پہ دلا دیتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, نماز الگ ہے, نماز چھڑوا رہے ہیں ان سے, فرائض چھڑوا رہے ہیں, روزے تک چھڑوا رہے ہوتے ہیں, اللہ کی رحمت بہت بڑی, اللہ کی رحمت بہت بڑی. اس طرح کی باتیں کرنے والے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ناراض کرنے والے ہیں. آپ بتائیں کہ جو آدمی, یعنی یہ بڑی عجیب بات ہے کہ آدمی دنیا کے اندر بیج جہنم کا بو رہا ہے اور کہے کہ قیامت کے دن کاشتکاری جو ہوگی وہ جنت کے پھلوں کی میں کر لوں گا, تو جو بیج بوئے گا تو وہی اس کو یہ ملے گا. تو اس کو بالکل جو ہے وہ ان چیزوں کو سنجیدہ لینا چاہیے. ہمارے ساتھ قاری عرفان صاحب بھی موجود ہیں. عرفان بھائی کیا فرمائیں گے کہ جنت کے مکین کون ہوتے ہیں؟ عمران بھائی, جنت میں لے جانے والے اعمال کے تعلق سے اور جنت کے مکین کون کون لوگ ہوں گے, جی بڑی پرمخت گفتگو فرمائی مفتی صاحب نے, اسی کو لے کے آگے چلتا ہوں. ایک روایت سے ابتدا کرتا ہوں. آپ بھی بڑی پرمغز گفتگو فرماتے ہیں, بڑے جملے اچھے ہوتے ہیں آپ کے, پرمغز جیسے آپ نے کہا. اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے. مزید روایت سے ابتدا کر رہا ہوں. فرمایا الجنت مشتاق الى اربعۃ نفر, فرمایا چار گروہ ایسے ہیں یا چار لوگ ایسے ہیں جن کی ملاقات کی جنت مشتاق ہوتی ہے, اچھا اشتیاق رکھتی ہے ان کی ملاقات کا. فرمایا تعالی القرآن, ان سے ملنا, جی ان سے ملنے کو چاہتی ہے. کیا بات, کیا بات. نمبر ایک تعالی القرآن, قرآن کی تلاوت کرنے والا, سبحان اللہ, سبحان اللہ. حافظ اللسان, زبان کی حفاظت کرنے والا. مطعم الجیعان, بھوکوں کو کھانا کھلانے والا. نمبر چار فرمایا والصائمین فی شہر رمضان, سبحان اور اللہ. رمضان المبارک کے مقدس ماہ کے روزے رکھنے والا. کیا بات, کیا بات. اب سب سے پہلا فرمایا تعالی القرآن, قرآن مقدس کی تلاوت کرنے والا. چار چار بیان کیے, قرآن پڑھنے والا, بھوکوں کو کھانا کھلانے والا, حفاظت کرنے والا, اور بھوکوں کو کھانا کھلانے والا, اور رمضان کے روزے رکھنے والا. سبحان اللہ. تو میں چار اشخاص ایسے ہیں, چار گروہ ایسے ہیں کہ جن کے ملاقات کی جنت جو ہے وہ مشتاق ہے, اشتیاق رکھتی ہے. اللہ تعالی ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل فرمائے. آمین. جی مزید. اب قرآن مجید کے تعلق سے, اب قرآن کون سی کتاب ہے, کس ہستی کی نازل کردہ کتاب ہے؟ فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, یہ قرآن وہی کہ جس میں کوئی شک و شبہ نہیں. بالکل. الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ, یا ایھا الناس قد جاءکم برہان من ربکم انزلنا الیکم نورا مبینا ونزلنا علیک الکتاب تبیانا لکل شیء ہدی و رحمۃ و بشرا للمسلمین ھدی للناس ھدی للمتقین. کیا بات. فرمایا لا رتب ولا یابس الا فی کتاب مبین, کوئی خشک و تر نہیں جو اس روشن کتاب میں موجود نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو یہ قرآن مجید کی اللہ رب العالمین نے قرآن مقدس میں شان کو, عظمت کو بیان فرمایا. اب قرآن پڑھنے والا, قرآن کو یاد کرنے والا, جی قرآن کو حفظ کرنے والا, اور پھر قرآن پر عمل پہرا دے کر زندگی کے شب و روز گزارنے والا, فرمایا گیا کہ یہ جنت اس کا ٹھکانہ ہوگی. سبحان. اب قرآن, سبحان اللہ. ایسی کتاب ہے کہ جس کو یاد کرنے والا حافظ, جس کو تلاوت کرنے والا, پڑھنے والا قاری کہلاتا ہے. سبحان. اور جس پر عمل پہرا دے کر زندگی گزارنے والا, گزارنے والے کو اللہ رب العالمین جنت کی بشارت عطا فرما دیتا ہے. سبحان اللہ. حضور سید عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قرآن پڑھا کرو, کیونکہ
یہ قیامت کے دن اپنے پڑھنے والوں کی شفاعت کرے گا. اب یہ تو فرمایا کہ قرآن پڑھنے والے کے حوالے سے ایک اور مقام میں فرمایا تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے. اب یہاں پر مختلف انداز میں قرآن کو سیکھ کر دوسروں کو سکھانے والے کی فضیلت بیان کی گئی. اس سے اگر آگے ہم چلتے ہیں, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جس نے قرآن پڑھا پھر اسے یاد کر لیا, حفظ کر لیا, اس کے حلال کو حلال جانا, اس کے حرام کو حرام جانا, اللہ رب العالمین جل مجده الکریم اسے جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا, اور اس کے گھر والوں میں سے ایسے 10 افراد کے حق میں اس کی شفاعت قبول فرمائے گا جن پر جہنم واجب ہو چکی ہے. اب یہ قرآن مقدس کو پڑھنے والے, اس کو حفظ کرنے والے, اس کے حلال کو حلال اور حرام کو حرام جاننے والوں کی یہ شان ہے کہ اللہ رب العالمین انہیں جو ہے وہ داخل جنت فرمائے گا, اور ان کے طفیل ایسے 10 افراد جن کے اوپر جہنم واجب ہو چکی ہوگی, اللہ کریم ان کے حق میں قرآن مقدس کے حافظ کی شفاعت کو قبول فرمائے گا. پھر حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ رب العالمین کے محبوب دانائے غیوب منزہون عن العیوب صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا, قرآن شفاعت کرے گا اور اس کی شفاعت قبول کی جائے گی, اور جھگڑے گا تو اس کی تصدیق کی جائے گی, جو شخص اسے پیش نظر رکھے گا یہ جنت تک اس کی قیادت کرے گی, اور جو اسے پس پشت ڈال دے گا, اگنور کر دے گا, صرف نظر کر دے گا, نظر انداز کر دے گا, فرمایا یہ اسے ہانکتا ہوا جہنم میں لے جائے گا. تو گویا ہمارے سامنے دونوں راہ بالکل واضح ہو گئی, ظاہر ہو گئی, باہر ہو گئی, منکشف ہو گئی, آیا ہو گئی کہ یہ قرآن مقدس کا دامن جو تھام لے گا تو یہ قرآن اس کو جنت کی طرف لے جائے گا, اور جو اسے پس پشت رکھ دے گا, نظر انداز کر دے گا, اس کی تلاوت سے صرف نظر کرے گا تو یہی قرآن مقدس اس کو جہنم میں بھی لے جا سکتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. مدنی چلن کے ناظرین, ویسے بھی رمضان اور قرآن اس کا ایک خاص تعلق ہے, قرآن کا رمضان کے ساتھ, رمضان کا قرآن کے ساتھ ایک خاص تعلق ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام بھی رمضان میں زیادہ تلاوت قرآن فرماتے تھے, دور زیادہ فرمایا کرتے تھے حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ. تو ہمیں بھی رمضان کے قرآن سے تعلق کو سمجھتے ہوئے رمضان میں بھی قرآن پڑھنا چاہیے, اور کاش کہ ایسا ہو جائے, قرآن سے ایسی محبت ہو جائے کہ روزانہ کچھ نہ کچھ تعداد میں 5 منٹ نکال کر, 2 منٹ نکال کر, 10 منٹ نکال کر روزانہ رمضان کے بعد بھی قرآن پڑھنے کی اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرما دے. آئیے مدنی چینل کے کچھ ناظرین کو اپنے سلسلے میں شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ کالز کے ذریعے انہوں نے ہم سے کیا باتیں کی ہیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد سوہم زرتاری ہے, میں راول پنڈی سے آپ کر رہا ہوں. پیارے عمران بھائی, آپ کا سلسلہ رمضان بخشش کا تمام بہت ہی پیارا ہے, اور آپ کا موضوع بھی بہت ہی پیارا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو اور تمام مندیوں کے عملہ کو واپس جانے کے پیچھے پیچھے جنت میں جانے کی سعادت نصیب فرمائے. اور عدنان بھائی, میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ مجھے یہ کلام سنا, اور شام کے کنارا ہے اتار ہمارا ہے. کیا بات ہے بھائی, کیا بات ہے, یہ نعت نہیں ہے منقبت ہے سائن بھائی, اس کو نوٹ فرما لیں آپ. اور نعت, منقبت, استغاثہ, کلام, اس میں فرق آپ یہ یاد رکھیں, ٹھیک ہے. جی نیکسٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں میلاد رضا عطاری ضیاء کوٹ سے عرض کر رہا ہوں. عدنان بھائی سے عرض ہے کہ یہ نعت سنا دے. مجھتا بادے آنسی و شان فیش ہے ابرار ہے. سبحان اللہ. جی نیکسٹ. میں سعودی عرب سے بول رہا ہوں, حمزہ واحد بخش. مجھے یہ نعت سنا دیجئے. مجھ کو درپیش مبارک سفر قافلہ پھر مدینے کا تیار ہے. سبحان اللہ. جی مزید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہند کے شہر کانپور سے شاہد عطاری عرض کر رہا ہوں. عارف بھائی یہ کلام سنا دے. یا نبی نظر کرم فرمانا, اے حسنین کے نانا.
جی کچھ ایس ایم ایس کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ سجاد علی عطاری ہیں کھپرو سے. ہماری نعت خواں سے گزارش ہے کہ یہ نعت سنا دیں, میں مدینے چلا میں مدینے چلا. اچھا بھائی ٹھیک ہے. اور ایک اور فرمائش آئی ہے کہ مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے. ایک اور فرمائش آئی ہے کہ یہ کلام سنا دیں, ماں کا کلام سنا دیں. یہ آئی ہے. اچھا عارف بھائی سے یہ التجا ہے کہ منقبت سنا دیں, میرے عطار زندہ باد میرے دلدار زندہ باد. جی عارف بھائی کچھ آپ اور کچھ ہمارے عدنان بھائی کو ہم لیتے ہیں, پھر انشاءاللہ ہم دوبارہ ٹاپکس کی طرف آئیں گے. اور بہت ہی پیارا سیگمنٹ بھی ہم نے کرنا ہے مدنی آزمائش کا. جی مجھ کو در پیش ہے مبارک سفر قافلہ پھر مدینے کا تیار ہے, نیکیوں کا نہیں کوئی تو شافقت میری چھولی میں اشکوں کا ایک ہار ہے, جرم و عصیان پہ اپنے لجاتا پہ نظریں چھماتا ہوا, تیری رحمت پہ نظریں جماتا ہوا, در پہ حاضر تیرا یہ گناہگار ہے, مجھے دے پھر بلانا مدنی مدینے والے, مجھے در پہ پھر بلانا میرے آقا کا, مجھے در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے, ہستی میری ماں پیار کرتی ہے, جو مجھے ہے وہ ہستی میری ماں, قدموں میں جنت ہے جس کے وہ ہے ہستی میری ماں, قدموں میں جنت ہے جس کے ہے وہ ہستی میری ماں, جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا, جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا, بچہ تو سینے پہ ہے گھیلے میں سو جاتی ہے ماں, بچہ تو سینے پہ ہے گھیلے میں سو
جاتی ہے ماں، قدموں میں جنت ہے جس کے ہے وہ ہستی میری ماں، مانگتی کچھ بھی نہیں اپنے لیے اللہ سے، مانگتی کچھ بھی نہیں اپنے لیے اللہ سے، اپنے بچوں کے لیے دامن کو پھیلاتی ہے ماں، اپنے بچوں کے لیے دامن کو پھیلاتی ہے ماں، قدموں میں جنت ہے جس کے ہے وہ ہستی میری ماں، قدموں میں جنت ہے جس کے ہے وہ ہستی میری ماں۔ کیا بات ہے عدنان بھائی، آپ کے لیے ایک میسج یہ آیا ہے کہ عدنان بھائی سے پوچھیں کہ کیا ان کی والدہ حیات ہیں؟ نہیں، میری والدہ حیات نہیں، ان کا وصال ہو چکا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت فرمائے، جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جلوے ان کو قبر میں بھی عطا فرمائے، آخرت میں بھی عطا فرمائے۔ اطہر بھائی رکن شورا الحمدللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں اور بہت ہی پیاری گفتگو فرمانے والے۔ حضور، آج ہمارا موضوع تو آپ کو معلوم ہی ہے، باغ جنت کے مکین، کیا فرماتے ہیں آپ؟ ماشاء اللہ، مرحبا مرحبا مرحبا، الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ قرآن کریم کی ایک آیت مجھے یاد آ گئی، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، ان الابرار لفی نعیم سبحان اللہ، وان الفجار لفی جحیم سبحان اللہ، کہ بے شک نیکوکار جنت میں ہیں اور فاسق و فاجر گناہگار جہنم میں ہیں۔ خوش نصیب ہیں وہ اسلامی بھائی کے، جو اسلامی بہنیں وہ مومنین، وہ مومنات، وہ مسلمین، وہ مسلمات کے جو واقعی ایمان کی سلامتی لے کر رب کریم جل مجدہ کی رحمت سے داخل جنت ہوں گے، اور ہر مومن جو جہاں جیسے جس طرح بھی ہے، اس کا مقصود، اس کا ڈیسٹینیشن، اس کا فائنل مقام اللہ نے چاہا کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے صدقہ و وسیلہ سے اور آپ کی شفاعت سے انشاءاللہ عز و جل جنت ہوگا، انشاءاللہ۔ اور یقیناً اس پر بہت ساری گفتگو ہوئی ہوگی، اب مجھے نہیں پتا کہ جی انعامات کے حوالے سے جنت میں کون کون جائیں گے، کون کون مکینان جنت ہیں، اس پر تو بات ہو گئی، لیکن میں آپ سے یہ سوال کروں گا کہ کچھ ایسے اعمال کی طرف رہنمائی فرمائیں یا ان لوگوں کی طرف ہماری توجہ مبذول کروائیں کہ جو جنت میں جانے سے رکاوٹ کا باعث بنا کرتے ہیں، رکاوٹ بنا کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، بہت اہم کوسچن ہے، اور اس پر تو میں ایک بہت ہی سمپل بات عرض کروں گا آپ کی خدمت میں کہ مکتبت المدینہ کی کتاب ہے جہنم میں لے جانے والے اعمال، تو وہ اعمال جو جہنم میں لے جانے والے ہیں یا انڈر اسٹوڈے، وہ جنت سے روکنے والے ہیں۔ سبحان، اور اللہ تبارک و تعالی پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں ان تمام اعمال بد سے، افعال کبیرہ سے، کبیرہ گناہوں سے کہ جن کی اللہ رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے ممانعت فرمائی ہے، اللہ کریم بطفیل مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور سب سے پہلی چیز تو مجھے امید ہے کہ مفتی صاحب نے ارشاد فرما دیا ہوگا، وہ کفر و شرک ہی ہے، کہ کفر اور شرک کے نتیجے میں انسان جنت میں جائے گا یہ عبث ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، یہ مطلب بالکل یہ ہے ہی نہیں، جنت ہے ہی مسلمانوں کے لیے، جنت بنی ہی مسلمانوں کے لیے، یہ کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پراپرٹی ہے جو آپ کے عاشقوں کو عطا کیا۔ بات ہے، کیا بالکل سمپل بات، جنت مصطفیٰ کریم کی پراپرٹی، ہم رسول اللہ کے، جنت جنت رسول اللہ کی، جنت میں لے کے جائے گی الفت رسول اللہ ہوگا ہمارا داخلہ اس شان سے، یا رسول اللہ خانہ راہ لگاتے جا
جائیں گے باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے پھول رحمت کے جھڑیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. شعر کے بعد میں کہوں گا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی گستاخی کے متعلق حساس رہے حساس رہے حساس رہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی ذات بابرکات, انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک زوات, اصحاب کریم اور اہل بیت رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی کامل ذاتیں, اولیاء اکرام کی کامل ذاتیں, ان کے متعلق ہرزہ سرائی کرنا تو بہت بڑی جرت ہے, بہت بڑی جرت ہے. میں تو کہوں گا کہ دل کے بھی کسی گوشے میں انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام اور بالخصوص رسول محتشم نبی معظم شفیع امم صاحب الجود والکرم صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کی ذات بابرکات اور پھر آپ کے اہل بیت و صحاب کریم رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین, ان کے متعلق اور امت محبوب کے اولیاء کاملین, ان کے متعلق اپنے عقائد کی درستی کو یہ بنیاد جانے, بادب رہیں بنیاد جانے. اور اصل میں ادب کے بھی اپنے اپنے پھر وہ جو نا وہ اسٹیٹس بن جاتے ہیں نا, ٹھیک ہے جی, وہ بڑے بھائی کا بھی تو ادب ہے, یہ بھی تو ادب کی معنی میں آتا ہے, پھر یہ کئی بات کوئی اور نکل جائے گی. تو بڑے بھائی کی طرح ادب کرنے کا بھی تو مزاج ہے نا. تو جس کا جو اللہ رب العالمین جل مجدہ کی طرف سے اسٹیٹس ہے نا کہ بعدز خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر, کیا بات, ختم ہو گیا اس پر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محبوب کریم رؤوف رحیم علیہ تحیت و ثنا و تسلیم کو جو مقام و مرتبہ درجہ عظمت رفعت بلندی عطا فرمائی ہے وہ کائنات میں کسی کو حاصل نہیں, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا. انشاءاللہ عز و جل حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنے دامن کرم کو وابستہ رکھے, حضور کی محبت کو کامل جانے, رب کریم جل مجدہ کی مخلوق میں سب سے افضل و اعلیٰ جانے, اپنے قلب میں حضور کی محبت کو بسا لے, انشاءاللہ جنت میں داخل ہوگا. انشاءاللہ پھر آ جائے اگلی منزل کی طرف کہ پھر رب کریم جل مجدہ نے دو قسم کی ترکیبیں رکھی ہیں, ایک حقوق العباد ہے اور ایک حقوق اللہ ہے. حقوق اللہ میں بالعموم ہم وہ فرائض عبادات کی طرف ترکیب بناتے ہیں, نماز کا رکھنا, نماز کا پڑھنا, رمضان کے روزوں کا رکھنا, زکات کا ادا کرنا, یعنی اسلامی احکامات جو ہیں جی وہ سارے حقوق اللہ وہ جو جن کا تعلق عبادات سے ہے, اور ایک وہ ترکیب کے جن کا تعلق بندوں سے ہے. اور بندوں میں جس طرح بھی عدنان بھائی ہمارے میٹھے پیارے سونے, اللہ تعالیٰ ان کو برکت عطا فرمائے, جب بھی یہ کلام پڑھتے دل کی تار ہل جاتے ہیں. اللہ اللہ. اور امی جان اللہ تبارک و تعالیٰ جن کی امیاں حیات ہیں, اللہ میری امی جان کو بھی, آپ سب کی امی جان کو بھی درازی عمر بالخیر بالصحت و عافیت نصیب فرمائے, اور جن کی امی جان دنیا سے پردہ کر چکی ہیں, میں تو کہوں گا کہ رب کریم بلا حساب و کتاب داخل جنت الفردوس فرما کر انہیں سیدہ فاطمہ کی کنیزوں میں داخل فرما دے. تو جن کے ماں باپ حیات ہیں ان کی قدر و منزلت کرے, کہ رسول محتشم نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد محتشم کہ یہ ماں باپ جو ہیں جس کا مفہوم ہے یہ جنت کے دروازے ہیں, تمہارے ماں باپ تمہارے لیے جنت بھی ہیں اور دوزخ بھی ہیں. کس نے کیا رسول اللہ, جنت کا ہونا تو سمجھ میں آ رہا ہے, دوزخ کا ہونا کیسے؟ مفہوم ہے جس کا ارشاد فرمایا کہ وہ راضی ہیں تو رب کریم جل مجدہ کی طرف سے تجھے جنت ملے گی, اگر وہی ناراض ہوں انہیں کی تو بات نہ مانے, انہیں کے احکامات اور ارشادات کو ٹالو مٹول سے کام لے, وہ احکامات و ارشادات جو ان کی شریعت مطہرہ کے مطابق ہے وہ اگر تجھ سے راضی نہ ہوں گے تو پھر انڈر اسٹوڈ کہ یہ جہنم ہے. تو والدین ہوئے, عزیز و اقربہ ہوئے, دوست احباب ہوئے, پڑوسی ہوئے, اور پھر بالخصوص قبلہ مفتی صاحب نے ایک دن بڑی پیاری بات ارشاد فرمائی تھی کہ کھانے کے آداب تو ہم سب کو سکھاتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ بھائی تم نے کیا سیکھا, تو اس نے یہ بتایا کہ میں نے اس طرح سے بیٹھنا سیکھا, میں نے اس طرح سے تین انگلیوں سے کھانا سیکھا, میں نے چھوٹے لقمے میں بنا کر کھانا سیکھا, مدینہ یہ آداب بھی اپنی جگہ پر. اور ان سب کی بنیاد کیا تھی کہ تم نے حلال کھانے کا بھی ذہن بنایا کہ نہیں, کہ حلال کا کھانا اللہ اکبر کبیرہ یہ اتنی بڑی نیکی ہے کہ اس کی کیا بات ہے, اور اس کے اگینسٹ حرام کا ایک لقمہ کھانا یہ انسان کو جنت سے دور کر دیتا, اس کے پیٹ کو ہی رب کریم جل مجدہ کی. اور پھر جو گوشت جو پوست پلا ہی حرام سے حرام سے ہے بہتر ہے کہ اسے جہنم میں ہی داخل کیا جائے, یہ مفہوم ہے روایتوں کا. تو یقیناً بہت سارے اعمال ہیں, وہ ایک کتاب مجھے بھی یاد آ گئی, 76 گناہ کبیرہ مکتبۃ المدینہ کی کتاب ہے, اس پر بھی میں عرض کروں گا مدنی چینل کے ناظرین کے سے کہ ممکن ہو تو مکتبۃ المدینہ سے یہ ضرور کتاب حاصل کریں. اللہ تبارک و تعالیٰ میٹھے محبوب کے صدقے ہمیں ہر گناہ سے بچائے. میرے آقا شیخ کامل دامت برکاتہ اللہ علیہ کا یہ قول بڑا پیارا ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں, اگرچہ امام قشیری کا قول ہے جو آپ نے رقم فرمایا ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ
کسی نیکی کو چھوٹا سمجھ کر نہ چھوڑ. اللہ اللہ. کہ ممکن ہے یہی نیکی تیرے لیے جنت کے جانے کا سبب بن جائے. اللہ اللہ. اور کسی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر نہ کر کہ ہو سکتا ہے وہی گناہ تیرے لیے جہنم میں جانے کا باعث ہو جائے. اللہ اللہ. تو اللہ تعالیٰ کریم مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت و صحابہ کریم کے صدقے ہمیں ہر گناہ سے بچنے کی توفیق دے, ہر نیکی کو اختیار کرنے کی توفیق دے. اور بتقاضۂ بشریت اگر کوئی ایسی صورت بن جائے تو مولا اپنی بارگاہ میں صلح کرنے کی, توبہ کرنے کی, استغفار کرنے کی, توبۃ النصوح کرنے کی توفیق عطا کرے. اور اس میں لمحہ بھر بھی دیر نہ کریں. دیکھیں ہو جاتا ہے, ایسا نہیں کرنے کا تو میں نہیں کہتا, ہو جاتا ہے, مگر ہونے کی صورت میں کیا کرے انسان, مولا کی جناب میں رجوع کرے. میں اس کروں گا کہ وہ نا نماز جنت کی کنجی ہے. میں نے ایک جگہ پڑھا کہ نماز کی بھی تو توفیق ملے نا, اور یہ توفیق ملنا یہ نماز کی کنجی ہے. اور توفیق کیسے ملے گی؟ توفیق اس طرح ملے گی, بڑی اللہ تعالیٰ علماء اہل سنت کے درجے بلند کریں, وہ لکھتے توفیق ملے گی توبہ سے. انسان اس کی طرف رجوع کرے گا, مولا کی طرف سے توفیق آ جائے گی. توفیق آ جائے گی تو انشاءاللہ آگے بڑھتا رہے. تو اللہ تعالیٰ مصطفیٰ کریم کا صدقہ نصیب کرے, ہم توبہ کریں کہ یہ جنت کی چابیوں میں سے بہترین چابی. آمین آمین. اللہ تعالیٰ ہمیں توبۃ النصوح کی توفیق عطا فرمائے. بہت پیاری کتابوں کا قبلہ نے ذکر کیا ہے رکن شورا نے, جنت میں لے جانے والے اعمال بھی بہت پیاری کتاب ہے, اس کو بھی آپ مکتبۃ المدینہ سے حاصل کریں یا دعوت اسلامی کی ویب سائٹ سے حاصل کر لیں. اسی طرح جہنم میں لے جانے والے اعمال بھی بہت پیاری کتاب ہے, اس کو بھی پڑھیں. 76 گناہ کبیرہ, اس کو بھی حاصل کریں, پڑھیں. پڑھتے رہیں گے, دیکھیں علم ہوگا تو عمل کی طرف توجہ ہوگی. علم جو ہے وہ عمل کو دعوت دیا کرتا ہے, جب علم ہی نہ ہوگا تو عمل کیسے بندہ کر سکتا ہے. لہذا اگر عمل کرنا ہے تو علم حاصل کریں, اور علم کے لیے آپ مدنی مذاکرے دیکھیں, مدنی چینل کو دیکھیں, کتاب دوست بنیں, کتابوں کو پڑھتے رہیں. مکتبۃ المدینہ کی بہت پیاری کتابیں ہوا کرتی ہیں, تقریباً ہر موضوع پر آپ کو مل جائیں گی. آپ پڑھیں انشاءاللہ عزوجل, دنیا بھی بہتر ہوگی اور اللہ نے چاہا تو آخرت بھی بہتر ہوگی. آئیے ہم چلتے ہیں اپنے سلسلے کے بہت ہی پیارے مرحلے, بہت ہی پیارے سیگمنٹ کی طرف, جس کا نام ہے مدنی آزمائش. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. ماشاء اللہ, مرحبا مرحبا مرحبا. مدنی چینل کے ناظرین, الحمدللہ رب العالمین, ایک مرتبہ پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہو گئے ہیں مدنی منوں اور مدنی منیوں کے بالخصوص پسندیدہ سلسلے مدنی آزمائش کے ساتھ. الحمدللہ رب العالمین, آپ بھی ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ مدنی منے بھی ہوتے ہیں, اور امید ہے کہ مدنی چینل پر ایک تعداد مدنی منوں کی اور مدنی منیوں کی بھی ہوتی ہے, اور اللہ تبارک و تعالی عز و جل ان سب کو دنیا اور آخرت کے ہر امتحان میں کامیاب و کامران فرمائے, سرفراز فرمائے, شادمان فرمائے. اس سے پہلے کہ ہم آج کے سلسلے کی طرف بڑھیں, کیوں نہ کل کے اسکور بورڈ پر ایک نظر دوڑا لیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. جی باپو شریف مدد فرماتے رہیے گا. عصمت اللہ عطاری کے 8 نمبر ہیں, اس کے بعد فرقان عطاری کے 8 نمبر ہیں, زریاب عطاری کے 8 نمبر ہیں, اقراش عطاری کے 8 نمبر ہیں, کامران عطاری ابھی تک 4 نمبر سے ہیں, مگر انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو آگے بڑھ جائیں گے انشاءاللہ. مشہود عطاری کے 8 نمبر ہیں, اس کے بعد کون ہے جی اوپر؟ انس رضا بھائی. اصل میں اس کا شاید اس طرح پڑھ رہا ہے کہ وہ نام سمجھ میں آ نہیں رہے. انس رضا بھائی کے 8 نمبر ہیں, اس کے بعد حاشر رضا بھائی کے 8 نمبر ہیں, عمر رضا کے 8 نمبر ہیں, صوبان رضا کے 8 نمبر ہیں, اس کے بعد شعیب بھائی کے 8 نمبر ہیں, اور حنزلہ بھائی کے بھی 8 نمبر ہیں. ماشاءاللہ عز و جل سلسلہ جاری و ساری ہے, کم و بیش تمام ہی کے 8 نمبر ہیں سوائے ہمارے کامران بھائی کے. چلیے اللہ تعالیٰ مدد کرے گا, آسانی کرے گا. جی مدنی منو, آج آپ تیار ہیں؟ پکے تیار ہیں؟ ماشاءاللہ زبردست تیاری ہے. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا بات ہے. اللہ تبارک و تعالی برکت دے, خوب شاد و آباد رکھے. چلتے ہیں اپنے سلسلے کے آغاز کی طرف, اور پہلا سوال ہمیں کس سے کرنا ہے آج؟ کہاں سے؟ یہاں سے, یہاں سے. کل وہاں سے ہوا تھا, آج یہاں سے کرنا ہے. آج کامران بھائی کو انہوں نے آگے کیا. آج کامران بھائی کو آگے کیا, کامران بھائی کو یہ سمجھتے ہیں کامران بھائی کو ہم یہاں سے باہر نکال دیں گے, مگر یہاں سے ہم پہلے نمبر پر لے کر آ جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. چلیے جناب شروع کرتے ہیں خیر سے آج کے سلسلے کو. اللہ تبارک و تعالی عز و جل میٹھے محبوب کے صدقے ہمارا یہ سلسلہ کرنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. نیتیں اچھی اچھی ہوتی ہیں, بالخصوص یہی ہوتا ہے کہ ننے منے پھولوں کو
اللہ کا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، دین خدا کا، دین مصطفیٰ کا، انبیاء کا، اولیاء کا تذکرہ ہو، ان کے سامنے ذکر خیر ہو، ان کے علم میں اضافہ ہو، تاکہ یہ ننی منی کلیاں جب کھل کر پھول بنیں تو جب یہ مہکنا شروع ہوں تو ان سے علم دین کی مہک آئے۔ اسی جوش و جذبے کے ساتھ الحمدللہ یہ سلسلے پیش کیے جاتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مدنی چینل کی اور مدنی چینل بنانے والے ہمارے آقا شیخ کامل، شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کو خوب برکتیں عطا فرمائے۔ چلیے جناب، کامران بھائی سے پہلا سوال کرتے ہیں، تیار ہے کامران بھائی؟ کامران بھائی آپ سے پہلا سوال، اور انشاءاللہ عز و جل امید ہے کہ آج آپ اس پہلے سوال کا اچھا اچھا سا جواب دے دیں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ عز و جل آپ سے پہلا سوال ہے، نیت کی تعریف کیا ہے؟ نیت دل کے پختہ ارادے کو کہتے ہیں، پختہ ارادے کو کہتے ہیں، خواہ وہ کسی چیز کا ہو، وہ کسی چیز اور قریب مائک قریب کریں، ہاں جی، یا عبادت تھوڑا سا ذہن ڈالیں، وزن ڈالیں، عبادت کے ارادے کو نیت کہتے ہیں۔ شریعت میں عبادت کے ارادے کو بھی نیت کہتے ہیں، میرے منے نے جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ جی ہاں، نیت دل کے ارادے کا نام ہے اور دل کے پختہ ارادے کا نام ہے۔ منے پختہ نہیں، پختونخوا تو چلیں گے انشاءاللہ مدنی قافلے میں کبھی، مگر ابھی نیت کی پختہ، ٹھیک ہے؟ دل کے پختہ ارادے کا نام ہے، اور خواہ وہ کسی چیز کی بھی ہو، اور شریعت مطہرہ میں عبادت کی نیت، عبادت کے ارادے کو نیت کہتے ہیں۔ چلیے جناب، سید صاحب کا نمبر آ گیا، ننے منے شہزادے سے پہلا سوال، اس شعر کا دوسرا مصرع سنا دیجئے، وہ یہ ہے کہ مولا مجھ کو نیک بنا دے، مولا مجھ کو نیک بنا دے، اپنی الفت دل میں بسا دے، اپنی الفت دل میں بسا دے۔ جواب درست ہے جناب، مجھ کو نیک بنا دے، اپنی الفت دل میں بسا دے، اپنی الفت دل میں بسا دے، بہر صفا بہر مروا بہر صفا بہر مروا، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا اللہ میری جھولی